ट्रेडर्स हजरात, हमारे जितने भी कारोबार से जो ताल्लुक़ रखने वाले, चाहे छोटे बिजनेस हो, चाहे छोटे रिटेल शॉप हो, चाहे बड़ा कारोबार हो, सबके लिए जो SOPs तय किए गए हैं उसके ऊपर अमल दरामद हर सूरत में यकीनी बनाना और हुकूमत का साथ देना, ये अवाम की वो है जो है हमारी रिक्वेस्ट है अवाम से। उसकी वजह यह है कि हम ये जो फैसले कर रहे हैं ये अपनी अवाम की तहफ़्फ़ुज़ के लिए कर रहे हैं कि एक टाइम पे हमने कोरोना की वबा से अपनी अवाम की तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है, और दूसरी तरफ हमने जो कारोबार है, जो ट्रांसपोर्ट हैं, जो रिटेल शॉप है या बड़े और छोटे कारोबार जिनके हम इजाज़त दे चुके हैं, उसके SOPs पे जब अमल होगा तो हम कोरोना वायरस से भी महफूज, अपने अवाम और सारे हम महफूज होंगे, और दूसरी तरफ हमारा कारोबार और हमारा जो वो है ज़िंदगी का जो एक वो है वो रवा दवा होगा। इसलिए खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने, इसमें कोई शक नहीं है कि इस मुश्किल वक्त में हुकूमत का साथ दिया है, और हम आगे भी जो ईद के दिन आ रहे हैं इंशाअल्लाह ताला जो SOPs हुकूमत ने उसके लिए वो तय किए उसके ऊपर अवाम जो है वो अमल दरामद करेगी। इस हवाले से मैं आज एक और जो हमने फैसला किया खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के तहत खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत सूबे भर में तमाम रिटेल शॉप्स को जो कि पहले जुम्मा और हफ्ते के दिन बंद थे, उसको ईद के दिनों में जो है ना खोलने का फैसला किया गया है, और इसका बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर लिया है। अगेन ये जो फैसला है ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के तहत हमने पहले मंडे से 4 दिन ऑनवर्ड ये 5 बजे तक हमने इजाज़त दी थी, और उसमें जुम्मा, हफ्ता और इतवार इसके ऊपर पाबंदी थी। अब वो जो जुम्मा, हफ्ता और इतवार है वो रिटेल के दुकानदारों, कारोबार करने वालों के लिए ईद के दिनों में वो खोले जाएंगे, यानी वो उसके ऊपर उसको हमने उसका नोटिफिकेशन हो गया। दूसरा जो फैसला हुआ है टेक अवे, होम डिलीवरी और बेकरियों को भी जो 5 बजे का टाइम है उससे इस को जो है ना वो 5 बजे के बाद भी होम डिलीवरी, टेक अवे और बेकरीज जो है वो हम खुले रखेंगे 5 बजे के बाद। इसमें भी जो SOPs हुकूमत ने दी है उसके ऊपर अमल दरामद डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कराएगी, और हमने जैसे हमारे चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान साहब का पहले दिन से जो उन्होंने बात की है कि हम जो सख्तियाँ कर रहे हैं वो अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कर रहे हैं, और अब हम जो नरमियाँ कर रहे हैं उसमें भी अवाम की तहफ़्फ़ुज़ को मद्देनज़र रखते हुए अवाम की जो रियायतें हम दे रहे हैं वो इसलिए कि ताकि कारोबार और ज़िंदगी और मईशत और गुर्बत, अफलास, और हमारा वो तबका जो गुर्बत के लकीर से नीचे है, हमारा वो तबका जो मिडिल क्लास है, और फिर इस तरीके से हम उनको एड्रेस कर रहे। हमें पता है कि इस वक्त तो उनकी जो हालत है हमने उसके मुताबिक फैसले करने। इसलिए जब SOPs पे, मैं हमेशा से एक बात प्रेस ब्रीफिंग में कहता हूं कि SOPs पे अमल दरामद होगा तो हम नरमियां मजीद करेंगे। आप अगर देखें तो हम स्टेप बाय स्टेप चीजों में नरमियां कर रहे हैं। अगेन इसमें जो ईद के हवाले से अगले जो दिन है इसमें मेरी आवाम से ये अपील है कि देखिए इस वक्त कोरोना की वबा जिन जिन चीज़ों से फैल सकता है या स्प्रेड हो रहा है, समाजी दूरी, हमने सिर्फ इतना करना है कि हम अपने हाथों को साफ रखें, हम मास्क लगाएं जब बाहर जाए, और गैर ज़रूरी बाहर जाने से हम परहेज़ करें, हम न निकले,
اور پھر وہ ساری احتیاطی تدابیر جو کرونا وبا کی جو ہے وہ اس کا جو خطرہ ہے اس کا ہم خیال رکھیں. بس اتنا ہی کرنا ہے اور یہی ہماری ریکویسٹ ہے کہ انشاءاللہ تعالی پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو وہ ویژن کہ ایک ٹائم پہ ہم 2 جنگ لڑ رہے, ایک ہم نے کرونا وبا کے خلاف اپنے عوام کی تحفظ اور دوسری طرف ہم نے اپنے معیشت اپنے ان چیزوں کو بھی ایڈریس کر رہے ہیں, تو دونوں ایٹ اے ٹائم ہم کر رہے ہیں. اور اس میں یہ میں پہلے بھی کہہ چکا اور آج پھر کر رہا ہوں دوبارہ, کیا اس کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ کرونا وائرس کب تک چلے گا اور کب تک رہے گا. اب اس کرونا کے ساتھ ہم نے رہنا ہے اور اس صورت میں کہ ہم نے احتیاطی تدابیر پہ عمل درآمد کر کے اور اس کو ہم نے شکست دینا ہے. اور انشاءاللہ تعالی پاکستانی قوم میں جان ہے, پاکستانی قوم میں کرنٹ ہے, ہمیشہ مقابلہ کیا, انشاءاللہ احتیاط کے ذریعے ہم اس وبا کو شکست دیں گے انشاءاللہ. شکریہ. عید کے دنوں میں وہ کھولے جائیں گے, یعنی اس کے اوپر اس کو ہم نے اس کا نوٹیفیکیشن ہو گیا. دوسرا جو فیصلہ ہوا ہے ٹیک اوے, ہوم ڈیلیوری اور بیکریوں کو بھی جو 5 بجے کا ٹائم ہے اس سے اس کو جو ہے نا وہ 5 بجے کے بعد بھی ہوم ڈیلیوری, ٹیک اوے اور بیکریز جو ہے وہ ہم کھلے رکھیں گے 5 بجے کے بعد. اس میں بھی جو SOPs حکومت نے دی ہے اس کے اوپر عمل درآمد ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کرائے گی. اور ہم نے جیسے ہمارے چیف منسٹر خیبر پختونخوا محمود خان صاحب کا پہلے دن سے جو انہوں نے بات کی ہے کہ ہم جو سختیاں کر رہے ہیں وہ اپنے عوام کے تحفظ کے لیے کر رہے ہیں, اور اب ہم جو نرمیاں کر رہے ہیں اس میں بھی عوام کی تحفظ کو مد نظر رکھتے ہوئے عوام کی جو رعایتیں ہم دے رہے ہیں وہ اس لیے کہ تاکہ کاروبار اور زندگی اور معیشت اور غربت افلاس اور ہمارا وہ طبقہ جو غربت کے لکیر سے نیچے ہے, ہمارا وہ طبقہ جو مڈل کلاس ہے, اور پھر اس طریقے سے ہم ان کو ایڈریس کر رہے. ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت ان کی جو حالت ہے ہم نے اس کے مطابق فیصلے کرنے. اس لیے جب SOPs پہ میں ہمیشہ سے ایک بات پریس بریفنگ میں کہتا ہوں کہ SOPs پہ عمل درآمد ہوگا تو ہم نرمیاں مزید کریں گے. آپ اگر دیکھیں تو ہم سٹیپ بائی سٹیپ چیزوں میں نرمیاں کر رہے ہیں. اگین اس میں جو عید کے حوالے سے اگلے جو دن ہیں اس میں میری عوام سے یہ اپیل ہے کہ دیکھیں اس وقت کرونا کی وبا جن جن چیزوں سے پھیل سکتا ہے یا سپریڈ ہو رہا ہے, سماجی دوری, ہم نے صرف اتنا کرنا ہے کہ ہم اپنے ہاتھوں کو صاف رکھیں, ہم ماسک لگائیں جب باہر جائیں, اور غیر ضروری باہر جانے سے ہم پرہیز کریں, ہم نہ نکلیں. اور پھر وہ ساری احتیاطی تدابیر جو کرونا وبا کی جو ہے وہ اس کا جو خطرہ ہے اس کا ہم خیال رکھیں. بس اتنا ہی کرنا ہے اور یہی ہماری ریکویسٹ ہے کہ انشاءاللہ تعالی پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو وہ ویژن کہ ایک ٹائم پہ ہم 2 جنگ لڑ رہے, ایک ہم نے کرونا وبا کے خلاف اپنے عوام کی تحفظ اور دوسری طرف ہم نے اپنے معیشت اپنے ان چیزوں کو بھی ایڈریس کر رہے ہیں, تو دونوں ایٹ اے ٹائم ہم کر رہے ہیں. اور اس میں یہ میں پہلے بھی کہہ چکا اور آج پھر کر رہا ہوں دوبارہ, کیا اس کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ کرونا وائرس کب تک چلے گا اور کب تک رہے گا. اب اس کرونا کے ساتھ ہم نے رہنا ہے اور اس صورت میں کہ ہم نے احتیاطی تدابیر پہ عمل درآمد کر کے اور اس کو ہم نے شکست دینا ہے. اور انشاءاللہ تعالی پاکستانی قوم میں جان ہے, پاکستانی قوم میں کرنٹ ہے, ہمیشہ مقابلہ کیا, انشاءاللہ احتیاط کے ذریعے ہم اس وبا کو شکست دیں گے انشاءاللہ. شکریہ.
وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا اجمل وزیر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ عید کے موقع پر بھی SOPs پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا نے